साथ नहीं। अब कोई ये फैसला नहीं लेगा कि गैर जमहूरी गैर आईनी स्टेप लिया जाए और इस शख्स को गैर जमहूरी गैर आईनी तरीके से बचाया जाए। इस पूरा सिलसिला के इम्तिहान जल्द आने वाला है, जल्द, आपके लिए, मेरे लिए, पूरे मुल्क के लिए। हम देखेंगे कि ये जब एतवाद का वक्त जैसे गुजरता है कि हर किसी का किरदार कैसा रहा है, क्या वाकई ही न्यूट्रलिटी है या नहीं। परवेज साहब आप करिए। बिलावल साहब, ये जो आप अपने एतमाद की तहरीक पेश कर रहे हैं, अगर ये तहरीक कामयाब होती है तो क्या आप पार्लियामेंट को 1.5 साल चलाएंगे या आप फ्रेश इलेक्शन पे जाएंगे? और नंबर 2 मेरे सवाल ये है कि ये इत्तेहाद आइंदा इलेक्शन तक जारी रहेगा? जहाँ तक हमारा इलेक्शन की बात है, मेरे ख्याल में सारे जो अपोजिशन के इत्तेहाद की जमातें हैं, हम सब का मौक़िफ़ इंक्लूडिंग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये है कि जल्द से जल्द इलेक्शंस होना चाहिए और सिर्फ इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का जो रिक्वायरमेंट है वो हम पूरा करना चाहते हैं। जैसे वो पूरा हो, हम इलेक्शन आज़ाद इलेक्शंस, साफ शफाफ इलेक्शंस, इक्वल प्लेइंग फील्ड वाले इलेक्शंस की तरफ भरे और वो जो सूरत हाल है, जो भी उसको मैंडेट मिले, जो भी अवाम मुंतखब कर गई, उनके पास लेजिटिमेसी होगा, वो उस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कायम कर सकेगा, वो कंसेंसस बना सकेगा जो फिर इन मुश्किलात से, इन मसाइल से हमें निकाल सकते हैं। जहाँ तक कोई इत्तेहाद है, हमारा कोई इलेक्टोरल इत्तेहाद नहीं है। इस वक्त हम सिंगल पॉइंटेड जनता पे जमा हो चुके हैं कि इस सिलेक्टेड को हमने निकालना है। एनी यार एक मिनट भाईजान, एक मिनट आप करें, आपसे ले रहे खातून से लेने पे एक ही है ना। इस सारे मामले में मरियम नवाज जो है मंजरनामे पे, अच्छा इस सारे करीब कर लो माइक, इस सारे सिनारियों में मरियम नवाज जो है वो गायब है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? उनका इसमें क्या रोल है? ऑन अ वेरी डिफरेंट नोट, दूसरा सवाल कि चंद साहब आपके साथ बैठे हुए हैं, तो जैसे चंद साहब चले गए थे वापस आ गए, तो फवाद साहब भी चले गए, तो क्या आप उनको कबूल करेंगे? जहाँ तक मरियम शरीफ साहिबा की बात है, आपको याद होगा जब सदर जरदारी और मैं शहबाज शरीफ साहब के घर पे पहुंचे थे इस पूरा सिलसिले की शुरुआत में, तो मरियम शरीफ साहिबा भी मौजूद था और हमजा शहबाज साहब भी मौजूद था। जहाँ तक आपका ये दूसरा सवाल है, पूरा पाकिस्तान में एक ही नदीम अफजल चंद है, ये दूसरा नाम जो आपने लिया ये तो हर किसी बाजार में मिलता है। सुहेल साहब यहाँ से भी हो जाए। सुहेल साहब सोहेल से कर ले, फिर शाकिर आपसे कर ले, इसके बाद शाकिर आप, इसके बाद प्लीज शाकिर से कर, शाकिर सोलंकी, इसके बाद शाकिर सोलंकी। सोहेल भाई सवाल करें। यार मेरा MNAs भी इंतजार कर रहे हैं, हमने उनको भी तैयार करना है अदम-ए-एतमाद के लिए, तो थोड़ा जल्दी छोटा सवाल कर ले। आर्टिकल 63 की नई तशरीह कर रही है कि जो अरकान आपको वोट देंगे हम उनके वोट काउंट नहीं करेंगे। और दूसरा मेरा ये एक सवाल ये भी है कि अगर किसी अपोजिशन के रुकन ने आपके साथ किसी भी पार्टी का हो, अगर वो दाएं बाएं हुआ तो इस दफा उसका एहतसाब होगा? नहीं, प्लीज सप्लीमेंट्री नहीं, मुझे ये बहुत जरूरी सवाल है। ये तो बहुत ही स्टूपिड मौक़िफ़ है हुकूमत का, मैं और का लफ्ज़ इस्तेमाल कर, बचकाना हरकत है हुकूमत का, ये चलेगा नहीं। एक तो वो समझ रहे हैं कि वो धांधली इन्होंने जो किया था चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में उसका रिप्ले हो सकेगा, वो मुमकिन नहीं। चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में उन्होंने पहले से ये तय किया था, उनका गिनती मुकम्मल था, उनको मालूम था कि कितने वोट से हम जीत रहे थे, एंड उससे पहले उन्होंने तय किया था कि हम इतने वोट्स रिजेक्ट करेंगे और इनका कोर्ट्स का चक्रों, ट्राइब्यूनल्स के चक्रों में लगा के इस मामला को ट्रैक करेंगे और हमारा सिलेक्टेड जो चेयरमैन सेनेट है वो सिलेक्टेड ही रहे। मगर ये अदम एतमाद है, ये वो इलेक्शन नहीं है।
اس میں کانسٹیٹیوشن بہت ہی کلیئر ہے کہ کون سا سٹیج پہ اور کب اور کیسے ڈسکوالیفیکیشن کا کلوزز عمل میں آ جاتے ہیں. وہ اس وقت کے بعد جب ان کا ووٹ گنا جاتا ہے. یہ اوپن ووٹ ہے, پورا قوم کو نظر آئے گا کون عمران کے ساتھ کھڑا ہے اور کون عمران کے ساتھ کھڑا نہیں ہے. جب وہ نمبرز پورا ہوئے, ایک تو ہمارا اسپیکر آئی انڈرسٹینڈ کہ تاریخ کا سب سے کمزور ترین اسپیکر رہا ہے. جہاں وزیر داخلہ شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو جاری ہے. سندھ میں سے وہ لائے لوگ, لیکن اسلام آباد آ کر آپ خود کیمرے اور ویڈیو دکھائیں, آپ خود کیمرہ مین وہاں موجود تھے, کہ وہ مایوس کن ریلی تھی اور توقع سے بہت کم لوگوں نے وہاں پارٹیسپیٹ کیا. اور بلکہ ان کا آنا اس لیے بہتر ہوا کہ وہ ان کی عدم اعتماد کی جو موو تھی, جو انشاءاللہ عمران خان کے لیے اطمینان کی موو بنے گی, وہ جو ہے اس کو بھی وہ کوریج اس لیے نہیں مل سکی. 14 دن سپیکر کے پاس ہوتے ہیں, جب چاہیں وہ اجلاس بلا سکتے ہیں. 22 کو 23 کو, اس سے پہلے 22-23 کو OIC کا اجلاس ہے. اس میں تو یہ نہیں ہو سکتا, جب اجلاس ہوگا ایک دن ایک ممبر کا انتقال ہوا ہے وہ فاتح کے بعد ختم ہو جائے گا. اس کے بعد 2 دن سپیکر کے اور 7 دن تقریروں کے. انشاءاللہ تعالی ان کا اپریل فول منائیں گے 30 کو 31 کو, اور یہ MN ان کے ساتھ اپریل فول منائیں گے. اور میرے مولا نے چاہا, اللہ عمران خان کو عزت دے گا. اور یہ تینوں پارٹیاں جو انجمن مفاد بامی میں اکٹھی ہوئی ہیں, اور ان کا مفاد بامی جو ہے وہ اپنی ذات ہے اور عمران خان کے احتساب کا خوف ہے. ورنہ دنیا میں کوئی سیاسی سوچ رکھنے والا آدمی یہ نہیں چاہ سکتا کہ 3.25 سال گزر گئے ہیں, ہم 10 مہینوں میں گھر جاتے رہے ہیں, 20 مہینوں میں گھر جاتے رہے ہیں, اور اب کہہ رہے ہیں امپائر نیوٹرل ہے. شکر اللہ کا کہ آپ خود کہہ رہے ہیں امپائر نیوٹرل ہے. جب آپ نے ہارنا ہے پھر اس بیان پر قائم رہنا کہ امپائر نیوٹرل تھا, کوئی تھرڈ امپائر کا نیا کھاتا نہ کھول دینا. اور انشاءاللہ میرے مولا نے چاہا تو یہ 12 کو بلوچستان میں بھی وراثتی سرٹیفکیٹ, جو کہ وزارت داخلہ کا سب سے بڑا کام میں سمجھتا ہوں ہم نے یہ کیا ہے, کشمیر میں بھی شروع کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے اسلام آباد پولیس نے ایپ بنائی ہے. آپ براہ راست بھی SHO سے, پولیس اسٹیشن سے, کسی آفیسر سے ایپ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. اور میں اس کا سارا کریڈٹ اسلام آباد IG پولیس کو اور اس کی پولیس کو دیتا ہوں. 5 منٹ سوالوں کے. جی صاحب یہ بتائیے گا, کورین امبیسی کے عملے نے یہ الزام لگایا ہے کہ پولیس زبردستی پچھلے گیٹ سے گھس گئی اور انہوں نے ویانا کنونشن کی جو ہے خلاف ورزی کی ہے, اور انہوں نے ہم نے ان سے معذرت کی ہے. اب اس کی گہرائی میں نہیں جانا چاہتے, آپ کو علیحدہ بتا دیں گے. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ ہم امبیسیز کو دیکھیں کہ وہاں کیا آ رہا ہے کیا جا رہا ہے. ہمارا کام ہے ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنا. یہ غلطی سے ہو گیا, ہم معذرت خواہ ہیں. شیخ صاحب عمران خان سب کے پاس جا رہے ہیں, آپ کے پاس نہیں گئے. مجھے تو ضرورت ہی نہیں, میں تو میرا مطلب ہے سائے کی طرح اس کے ساتھ ہوں. اور کھلے عام جلسوں میں نیٹو کے خلاف عمران خان بات کر رہے ہیں. دیکھیں کیا ذوالفقار علی بھٹو موچی دروازے میں, لیاقت باغ میں, ککری گراؤنڈ میں, ناصر باغ میں ذوالفقار علی بھٹو قوم کے سامنے فورن پالیسی رکھتا تھا. یہ سوال کئی منسکی نے تو نہیں کروایا آپ سے. عمران خان نے اگر قوم کے سامنے پالیسی بیان رکھا ہے تو میں نے اپنی سیاست میں تمام خارجہ پالیسی میں ذوالفقار علی بھٹو کو قوم کے سامنے خطاب کرتے ہوئے پوائنٹ رکھے دیکھا ہے. اپوزیشن سر اس کو ملکی مفاد کے خلاف دیکھیں, اپوزیشن تو سامراج کی سوچ میں اپنے آپ کو وہ سمجھتی ہے کہ سامراج کی سوچ ان کی سوچ ہے. پاکستانی قوم کی سوچ جو ہے سامراج کی سوچ نہیں ہے. ہماری اکانومی خراب ہی صحیح, لیکن نہ ہم امریکن بلاک میں ہیں, عمران خان نے کہا, نہ ہم چائنیز بلاک میں ہیں, نہ ہم رشین بلاک میں ہیں. ہم ساری سپر پاور سے اچھے تعلقات رکھتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں پاکستان, ہر پاکستانی, ہر اوورسیز پاکستانی گردن اٹھا کے چل سکتا ہے کہ ہم ایک آزاد ملک کے, آزاد خارجہ پالیسی کے
आज़ाद शहरी। शेख साहब, आपके इत्तेहादी चौधरी शुजात और दीगर लोग जो हैं अपोजिशन से मुलाकातें कर रहे हैं, इस हवाले से बताइए। देखिए, मैं MQM को जानता हूँ, महाजर स्टूडेंट ऑर्गेनाइज, उस वक्त मैं MSF के ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान का सदर था। मुझे पूरा यकीन है कि MQM खड़ी होगी जी। और बड़े पीर साहब पीर मर्दान शाह, आपको पता है कि जब मैं 77 में, असल तो मैं पॉपुलर स्पीकर तो 77 में था, हल के निशान में, अब तो मकबूलियत में फ़र्क पड़ता जा रहा है। वरना उस वक्त मैं 77 के इलेक्शनों में इतना मकबूल था कि मेरे बगैर जलसा नहीं होता था। और पीर पगाड़ा के साथ मेरा तल्लक आपको पता है कि कभी भी ख़ास तौर पर सिगार का रिश्ता जो होता है वो बड़ा मजबूत होता है। और मैं इन दो लोगों का कह सकता हूं, बाकी पंजाब की सियासत पे कोई बात नहीं कर सकता। लास्ट 2 क्वेश्चन। शेख साहब, ये बताइएगा कि ज़ियाउल हक की कब्र पर जो वीडियो वायरल, वो उसका मैंने IG साहब को कहना याद नहीं रहा कि IG साहब को मैंने भूल गया। मैं एजाजुल हक ने मुझे फ़ोन किया कि जो कानून बनता है कब्र की बेरुमती का, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करें। शेख साहब, हुकूमती अरकान ये कह रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद के दिन हुकूमती अरकान को असम्बली नहीं जाने दिया जाएगा, ये डिक्टेटरशिप नहीं है? मेरी जान, 2 दफा इस मुल्क में अदम एतमाद हुए हैं। ये डिक्टेटरशिप नहीं थी जो मरी ले गए और मर्दान उधर ले गए, छांगा मांगा ले गए और सवात ले गए। हम तो यहीं थे, पिंडी वाले, हम तो नहीं गए। 172 आदमी वो अपने लाएं। PTI का कोई आदमी अगर उस वोटर की तौहीन करेगा जो उसको इमरान खान की वजह से मिला है, सो स्पीकर उसके खिलाफ एक्शन लेगा, उसको नाअहल करार देगा और अवाम उसका सियासी घेराव करेगी। शेख साहब, लास्ट क्वेश्चन। शेख साहब, आप बड़े पुरतमाद हैं, सब परेशान हैं। बिलावल कह रहे हैं कि टांगे कांप रही हैं और आप लोग इतने पुरतमाद। देखिए, मैं सबसे ये कहूंगा कि बिलावल जो है उसे कुछ ना कहें। आप जब ये कहते हैं कि इमरान खान साहब ने कहा कि वो कहते हैं लड़की आती है या लड़का आता है या लड़की आता है, उसको छोड़ दें उसके हाल पे। बाज केसेस ऐसे होते हैं कि उसे एंजॉय करना चाहिए, उन पर तनकीद नहीं करनी चाहिए और बिलावल के खिलाफ कोई बात नहीं होगी। इस्लामाबाद में वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि बिलावल भुट्टो के बारे में कोई बात ना करें, जबकि उनकी जानिब से अपोजिशन के बारे में कहा गया कि उम्मीद है कि अपोजिशन अपने मौक़िफ़ पर कायम रहेगी, हारने के बाद भी कि एम्पायर न्यूट्रल था। और अब आगे बढ़ते हुए बात करेंगे अदम तहरीक एतमाद की। और नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI सीनियर क़यादत का बनी गाला में इजलास। वज़ीर आज़म के खिलाफ अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद पर मुशावरत। सीनियर अरकान ने वज़ीर आज़म को मौजूदा सूरत हाल से निमटने के लिए तजावीज़ दी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत PTI सीनियर क़यादत का बनी गाला में इजलास जारी है और इसमें आपको बताएं कि वफ़ाक़ी वज़रा भी शरीक हैं। वज़ीर आज़म के खिलाफ अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद पर मुशावरत हो रही है। मज़ीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे फ़हीम अख्तर से। फ़हीम अख्तर, आगाह कीजिएगा, इजलास में कौन कौन शरीक है और अब तक क्या हिकमत अमली तरतीब दी गई है अपोजिशन के खिलाफ? जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ जो अपोजिशन जमातों की जानिब से तहरीक जमा कराई गई है, के ऊपर तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत का इजलास वज़ीर आज़म इमरान खान की सरबराही में जारी है। इजलास में तहरीक अदम एतमाद से मुतालिक मुशावरत की जा रही है। सीनियर अरकान की जानिब से वज़ीर आज़म की मौजूदा सूरत हाल से निपटने की तजावीज़ भी दी गई हैं, जबकि जो कानूनी टीम की जानिब से राय दी गई है कि जिस दिन तहरीक अदम एतमाद का वोटिंग हो या फिर इजलास हो जाए, तहरीक इंसाफ की जानिब से इसका बाइकाट किया जाए। इसके ऊपर भी हतमी मुशावरत तय की जा रही है। इजलास में वफाकी वज़रा और PTI के सीनियर लीडरशिप मौजूद है। सही, फ़हीम अख्तर अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपनी कुर्सी बचाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। गुज़िश्ता रोज़ कराची में अपनों और इत्तेहादियों से मुलाकातें की, आज लाहौर पहुँच रहे हैं। गवर्नर और वज़ीर आला से अहम मुलाकात होगी। पंजाब की पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत भी करेंगे। तरीन ग्रुप ने इजलास के बायकॉट का ऐलान कर रखा है।
اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد ناکام بنانے کے لیے وزیر اعظم عمران خان کا دورہ لاہور۔ وزیر اعظم سے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سمیت دیگر اراکین اسمبلی ملاقاتیں کریں گے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار وزیر اعظم کو اراکین قومی و صوبائی اسمبلی سے ہونے والے رابطوں کے بارے میں بریفنگ دیں گے۔ وزیر اعظم کو پنجاب میں اتحادی قیادت اور ترین گروپ کے اراکین سے ہونے والی ملاقاتوں کے بارے میں بھی آگاہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم پنجاب کے تمام ڈویژنز کے اراکین پارلیمنٹ اور اقلیتی رکن اسمبلی سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی ہوگا، تاہم ترین گروپ کے اراکین اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ عثمان بزدار کی موجودگی تک کسی بھی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت جنوبی پنجاب پیکج کے حوالے سے بھی اجلاس ہوگا۔ دورہ لاہور کے دوران ترین گروپ میں شمولیت اختیار کرنے والے صوبائی وزیر آصف نقوی بھی وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے۔ گزشتہ روز ترین گروپ کے رکن نعمان لنگڑیال سے ملاقات کرنے والے صوبائی وزیر سمسام بخاری بھی وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے۔ شاہد چودھری، 92 نیوز، لاہور۔ اور اہم خبر یہ ہے کہ آصف نقوی نے ترین گروپ کا وزیر اعظم سے ملاقات کے بائیکاٹ کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ کہا آج وزیر اعظم سے ملنے ایوان وزیر اعلیٰ جا رہا ہوں۔ ترین گروپ کے اجلاس میں ان کو سمجھانے گیا تھا۔ ان کو سمجھایا وزیر اعظم سے بیٹھ کر بات کریں۔ اس پر مزید بات کریں گے شاہد چودھری سے۔ شاہد، مزید کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی بالکل، اس حوالے سے جو ترین گروپ کو ایک اور جھٹکا لگا ہے۔ کل بھی جو ہے خرم لغاری نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات کر کے ان پر اعتماد کا اظہار کر دیا تھا۔ آج جو ہے صوبائی وزیر آصف نقوی نے وزیر اعظم سے ملاقات کا فیصلہ کیا ہے۔ آج وہ وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کریں گے اور اس حوالے سے آصف نقوی کا کہنا ہے کہ آج وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کرنے ایوان وزیر اعلیٰ جا رہا ہوں۔ ترین گروپ نے آج وزیر اعظم کے ارکان اسمبلی ملاقاتوں کے حوالے سے اجلاس کا جو ہے وہ بائیکاٹ کر رکھا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ترین گروپ کے بائیکاٹ کا فیصلہ مسترد کرتا ہوں۔ 100% عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں۔ میں ترین گروپ کے اجلاس میں ان کو سمجھانے کے لیے گیا تھا۔ میں نے ان کو سمجھایا کہ وزیر اعظم سے بیٹھ کر بات کریں۔ ترین گروپ کے ارکان نے مجھ سے اتفاق کیا، لیکن اب ملاقات کا بائیکاٹ کر دیا۔ آصف نقوی 3 روز قبل ترین گروپ میں شمولیت اختیار کی تھی، لیکن اس سے پہلے جو ہے صوبائی وزیر اختر ملک اور صوبائی وزیر میاں خالد بھی ترین گروپ چھوڑ کر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے ملاقات کر چکے ہیں اور وزیر اعظم عمران خان پر مکمل اعتماد کا اظہار بھی کر چکے ہیں۔ جی شاہد، اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ لندن میں پاکستان ہائی کمیشن کے زیر اہتمام ٹیکنالوجی سمٹ کا انعقاد ہوا، جس میں پاکستان ٹیکنالوجی ایکسپورٹ نیٹ ورک اور اسپیشل PTN ٹیکنالوجی زونز اتھارٹی نے خصوصی حصہ لیا۔ تقریب میں برطانوی ٹیک کمپنیز کے نمائندگان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ہائی کمشنر معظم احمد خان کا کہنا تھا پاک برطانیہ ٹیکنالوجی تعاون کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف ویو کے غلام حسین اوان کی رپورٹ میں۔ سمٹ کے شرکاء نے برطانیہ میں مقیم پاکستانیوں کے ساتھ منسلک ہونے کے طریقوں اور ذرائع پر غور کیا اور انہیں پاکستان کے ٹیک سیکٹر میں روشن امکانات سے آگاہ کیا۔ ٹیک ماہرین نے کہا کہ پاکستان اور برطانیہ کے ٹیک سیکٹر ایک دوسرے کی تکمیل کرتے ہیں اور ان میں باہمی تعاون کے بے پناہ امکانات ہیں۔ ماہرین نے برطانیہ اور پاکستان کے درمیان تکنیکی تجارت کی ترقی میں حائل رکاوٹوں پر بھی غور کیا اور دونوں منڈیوں کے درمیان ٹیکنالوجی کی تجارت کو ہموار کرنے کے لیے تجاویز پیش کی۔ اپنے خطاب میں پاکستانی ہائی کمشنر معظم احمد خان نے کہا کہ پاکستان ایک ڈیجیٹل پاور ہاؤس ہے جس میں انسانی وسائل کی بے پناہ صلاحیت ہے۔ پاکستان کی ٹیکنالوجی کی صلاحیت کو اجاگر کرتے ہوئے ہائی کمشنر کا کہنا تھا کہ پاکستان میں 2000 سے زیادہ IT کمپنیاں اور کال سینٹر ہیں اور ان کی تعداد ہر سال بڑھ رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان میں 3 لاکھ سے زیادہ لوگ انگریزی بولنے والے IT پروفیشنل ہیں جو موجودہ اور ابھرتی ہوئی IT مصنوعات اور ٹیکنالوجیز میں مہارت رکھتے ہیں۔ ہائی کمشنر نے بتایا کہ پاکستان میں 13 سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارکس ہیں اور ہر سال 20,000 سے زیادہ IT گریجویٹس اور انجینئرز کو سٹارٹ اپ پر کام کرنے کی تربیت دی جاتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 2021 میں پاکستان کے سٹارٹ اپ سیکٹر نے آج تک کا بہترین سال دیکھا جس نے 21 ڈیلز کے ساتھ $350 ملین اکٹھا کیا۔ ہائی کمشنر نے برطانیہ کی ٹیک کمپنیوں کو دعوت دی کہ وہ پاکستان میں سرمایہ کاری کر کے سازگار ماحول سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ پینلسٹ میں بیرون ستونشیا مبارک، چیئرمین اسپیشل ٹیکنالوجی زونز اتھارٹی عامر ہاشمی، پاکستان ہائی کمیشن لندن میں تعینات ٹریڈ منسٹر شفیق شہزاد، وزیر اعظم آزاد کشمیر کے معاون خصوصی اقبال، انٹرنیشنل چیمبرز آف کامرس UK کے سیکرٹری جنرل مسٹر کرس ساؤتھ ورتھ، CEO اسپیشل ٹیکنالوجی زونز اتھارٹی جاوید اقبال، CEO PBBC مسٹر راشد اقبال اور CEO A to Z کے زہیب خان شامل تھے۔ سواس یونیورسٹی لندن کے زیر اہتمام عدلیہ کے جمہوری حقوق اور عملی کردار کے عنوان سے لیکچر کا اہتمام کیا گیا، جس میں قانون کے شعبے سے تعلق رکھنے والے طلباء اور معروف شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ یہ لیکچر پاکستان کی ممتاز وکیل انسانی حقوق کی سرگرم رکن آسمہ جہانگیر محرومہ کے نام سے منسوب کیا گیا۔
مزید تفصیلات وسیم قاسمی کی رپورٹ میں۔ سواس یونیورسٹی لندن کے ہال میں جوڈیشری کے عملی کردار اور حقوق کے حوالے سے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر لیکچر میں سلیمہ جہانگیر، ڈاکٹر مارٹن سمیت مختلف شعبہ سے وابستہ افراد اور طلباء شریک ہوئے۔ سوال جواب سیشن میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے شرکاء کے سوالوں کے جواب دیے اور عدالتی نظام سمیت دیگر جوڈیشری کی ذمہ داریوں کے حوالے سے مفصل گفتگو کی۔ شرکاء کی جانب سے پوچھے گئے سوالات کے جواب میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ میں چیف جسٹس کب بنوں گا۔ میں ان سے پوچھتا ہوں کہ اگر آپ میری زندگی کی گارنٹی دیں تو میں آپ کو اپنے چیف جسٹس بننے کے متعلق بتا سکتا ہوں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مزید کہا کہ جمہوریت کسی بھی ملک کا حسن ہوتی ہے۔ جمہوریت میں لوگ ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں مگر کم از کم ایک دوسرے سے بات چیت ضرور کرتے ہیں۔ انہوں نے نظام عدل سے متعلق پوچھے گئے سوالات کے جواب میں کہا، اس سے فرق نہیں پڑتا کہ میں نظام قانون سے مطمئن ہوں یا نہیں، ضروری یہ ہے کہ کیا پاکستان کی عوام جوڈیشری سے مطمئن ہے۔ عوام بہت سے کیسز کے متعلق جانتی ہی نہیں، بہت سے کیسز ایسے ہیں جو رپورٹ نہیں ہوتے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا مزید کہنا تھا کہ راتوں رات مجھے بلوچستان بھیج دیا گیا۔ جب بلوچستان گیا وہاں قانون نہیں تھا، لاپتہ افراد کے کیسز اہم ایشو رہے ہیں۔ ہماری غلطیوں کو اچھالا جاتا، ہماری اچھائیوں کو بھی بیان کیا جانا چاہیے۔ جوڈیشری میں کرپشن ناقابل قبول ہے، جوڈیشری میں فیصلے شفاف ہونے چاہیے۔ ہمیشہ کہا کورٹ کو مدعی کو عزت سے نوازنا چاہیے۔ آئین ہمیں سب کچھ دیتا ہے، ہمیں ریفارمز کی ضرورت نہیں۔ So a bright future can only be secured when systems of oppression are dismantled, when gendered violence, misogyny and abuse are punished in accordance with the law. Asma Jahangir had indeed set an example when she demonstrated that tyranny is not unsurmountable. The judiciary, like our electoral system, is a vehicle to secure the fundamental rights of all. The only future I would like to imagine is one in which persecution and autocracy ends. تقریب میں دیگر مقررین نے پاکستان میں جمہوری اقدار اور قانون کی بالادستی اور پس منظر کے حوالے سے بھی گفتگو کی، جس کو حاضرین نے خوب سراہا۔ اس موقع پر شرکاء نے پاکستانی عدلیہ کے حوالے سے مختلف تجاویز دیں اور پاکستانی قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ان قوانین اور تجاویز کو اپنانے پر زور دیا۔ وسیم کاظمی، 92 نیوز، لندن۔ اسٹوک آن ٹرنٹ میں صدر آزاد کشمیر کے برطانیہ میں اعزازی مشیر چودھری امجد حسین کے اعزاز میں کمیونٹی نے تقریب کا اہتمام کیا، جس میں برطانوی اراکین پارلیمنٹ، کاؤنسلرز، ڈپٹی لارڈ میئر اور دیگر سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ شرکاء نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم و ستم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی سخت الفاظ میں مذمت کی۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں خاور راجہ کی رپورٹ۔ صدر آزاد کشمیر کے برطانیہ کے لیے اعزازی مشیر چودھری امجد حسین کے اعزاز میں رکھی گئی اس تقریب میں برطانوی رکن پارلیمنٹ جونتھن گیلس، کونسلر ایبی براؤن، کونسلر طارق محمود، ڈپٹی لارڈ میئر فیصل حسین، کونسلر صداقت مقصوم نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ معزز مہمانوں کا روایتی انداز میں ڈھول کی تھاپ پر استقبال کیا گیا۔ مہمانوں کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے، روایتی انداز میں خوش آمدید کہا گیا، جس پر ارکان پارلیمنٹ کے چہرے کھل اٹھے۔ تقریب میں اوورسیز پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے بھرپور شرکت کی۔ ہال لوگوں سے کھچا کھچ بھر گیا، جس کے بعد درجنوں افراد نے کھڑے ہو کر مقررین کو سماعت کیا۔ اس موقع پر صدارتی مشیر چودھری امجد حسین، ایم پی جونتھن گیلس اور دیگر مقررین نے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت نہتے اور معصوم کشمیری عوام پر تاریخ کے بدترین مظالم ڈھا رہا ہے۔ آرٹیکل 370 کے خاتمے کے ساتھ ہی بھارت نے مقبوضہ کشمیر کو دنیا کی سب سے بڑی انسانی جیل میں تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ بعد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ارکان پارلیمنٹ نے بھارت سے مطالبہ کیا وہ مقبوضہ کشمیر میں معصوم شہریوں پر ظلم و ستم بند کرے اور ان کے حقوق کا احترام کرے۔ ہم قائد کشمیر، صدر ریاست آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چوہی صاحب کے ویژن کو آگے لے جاتے ہوئے یہاں پہ ہمارے دوستوں نے جو ہمارے استقبالیہ تقریب انعقاد کی تھی، ہم نے کشمیر ایشو کو ہی ہائی لائٹ کیا، اور یہاں کے جو ممبر آف پارلیمنٹ ہیں جونتھن گیلس، ان کو بھی ہم نے ریکویسٹ کی کہ جب ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نیکسٹ ڈیلیگیشن لے کر آئیں تو وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے پارلیمنٹ کے اندر لابی کریں تاکہ تمام کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کر سکیں۔ Today we are here to welcome Amjad Saab, who's been appointed as the
advisor for the President of Azad Kashmir. It's great to see somebody from Stoke-on-Trent who's been given this great opportunity, and I look forward to working with him on the issues around the Kashmir issues within the Kashmiri community, and I wish him all the best in his future role. I'm very proud to lead a city that is very diverse, but as a city council we have expressed our support for the people of Kashmir, and we will continue to ensure that the profile of this issue remains there amongst us and amongst residents of our city. दीगर शुरा ने भी इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कश्मीरी बहन भाइयों से भरपूर इजहार यकजहती किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बरतानवी रुकन पार्लियामेंट जॉनथन गैलिस का कहना था कि वो बरतानवी पार्लियामेंट में कश्मीरी अवाम की हक खुदरादियत के लिए हमेशा से आवाज बुलंद करते रहते हैं। उन्हें मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की जानब से इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पर गहरी तशवीश है। एक सवाल के जवाब में रुकन पार्लियामेंट का यह भी कहना था कि यूक्रेन पर रूसी जाहिरियत से पूरी दुनिया का अमन और सुकून तबाह हो चुका है, जबकि रूस और यूक्रेन की जंग की वजह से आलमी मईशत भी बुरी तरह मुतासर हुई है। Role to play here because it ultimately, British history shows that the differences between Pakistan and India were obviously when Britain withdrew from the British Empire. We need to do more to bring both sides around the table, to have that discussion, and then to make sure that people of Kashmir get what was agreed by the UN back in the 1940s, which is they have their own right to self-determination. You are right that obviously at the moment in time, aggression from Russia to the people of Ukraine is of course taking national focus because it is so close to our own borders, and that's right that we stand with the people of Ukraine. I know the people of Kashmir understand and empathise with the people of Ukraine because of what's happening to them, and of course what I need to do is make a lot more noise now that we have the opportunity to be in Parliament since COVID restrictions have eased. I am part of the Conservative Friends of Kashmir. You've got James Daly, the MP for Bury North, Paul Bristow, the MP for Peterborough, who've set up that group, and you'll see a lot more louder and stronger Conservative voices on this issue going forward. तकरीब के शुरा ने चौधरी अमजद हुसैन को सदर आज़ाद कश्मीर का एजाजी मशीर तैनात होने पर न सिर्फ मुबारकबाद पेश की, बल्कि ये उम्मीद जाहिर की कि वो ओवरसीज कम्युनिटी की बेहतरीन अंदाज में नुमाइंदगी करते हुए उनके मसाइल के हल के लिए कोशिश करेंगे। राजा खावर, 92 न्यूज़, स्टॉक-ऑन-ट्रेंट। बर्मिंघम में दायरा मुआरफ इस्लाम के ज़ेर तमाम नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत की मुनासबत से रूहानी महफिल का इनेकाद किया गया, जिसमें बर्मिंघम भर से ख़वातीन व हज़रात ने भरपूर शिरकत की। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी में केक काटा गया। शुरा ने मंजूम कलाम के ज़रिए नवासे रसूल की शान बयान करते हुए उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया। देखते हैं आबिद काज़मी की रिपोर्ट। करम किया हुसैन ने तो दीन की बात बन गई, करम किया हुसैन ने तो दीन की बात बन गई। नामे खुदा को जो बचा गया वो ना खुदा हुसैन। आज सईद शुहदा मज़लूम करबला और फर्जंद रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वलादत बासआदत की खुशी में बर्मिंघम में मुहिबान अहले बैत ने रूह परवर महफिल सजाई, जिसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्युनिटी के ख़वातीन व हज़रात ने भरपूर शिरकत की। अदारा मार्फ इस्लाम बर्मिंघम के ज़ेर एहतमाम हुसैनिया मस्जिद में होने वाली इस खूबसूरत महफिल में शुरा कराम ने ख़ुसूसी तौर पर शिरकत की और नवासे रसूल और अहले बैत अतहार की बारगाह में अकीदत के फूल पेश किए। सोहरत हुसैन फातिमा दा चैन पहला सोहरत हुसैन दूजा मौला गाजी जेड़ा चैन दा बिचैन और सितम के सिलसिले हैं सरहदे हयात तलक, सितम के सिलसिले हैं सरहदे हयात तलक, फिर इससे आगे की सारी फजा हमारी। शुरा कराम ने मंजूम कलाम के जरिए सैयद शुहदा को शानदार अल्फाज में खराज अकीदत पेश किया। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में पढ़े गए बातरन्नम कलाम ने शुरकाए महफल को झूमने पर मजबूर कर दिया। इस मौके पर शुरका ने शुरा कराम को दिल खोल कर दाद दी। उसे अब्बास कहते हैं, दीन का जहां में निगहबान आ गया। ईद मुबारक हो तुमको हुसैनियों,
सखी हुसैन शहनशाह सुल्तान आ गया। मौलाना जफर अब्बास और अदारा मार्फ इस्लाम बर्मिंघम के तर्जमान अली मोहसिन हाशमी ने 92 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम हमेशा इमाम पाक का यौम पैदाइश मनाते आ रहे हैं, लेकिन इस बार साहने पेशावर की वजह से हम दुख की कैफियत में हैं और अपने शहीद भाइयों के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ गो हैं। आज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मिलाद वाला रोज़ है और इस दिन हम तमाम शहदा को याद करते हैं। सैयद शुहदा के मिलाद वाले दिन बिलखुसूस जो हाल में पेशावर में शहीद हुए हैं, और ये मंसूबा जो दाइश ने किया है और उसकी जिम्मेदारी कबूल की है एक मंसूबे के तहत कि इन अयाम में किया जाए, जहां मालूम है कि अहले बैत के चाहने वाले खुशी मना रहे होते हैं कि उनके घरों में गम हो, लेकिन हम जाहिर है कि अपने इमाम की खुशी को हर अपने गम के ऊपर मुकद्दम रखते हैं और साथ साथ में मुतालबा करते हैं कि जो है वो हुकूमत उन लोगों को कैफर किरदार तक लेकर आए और अदालत का जो है वो उनके कटहरे में उनको खड़ा करे। इदारा मारिफ इस्लाम हुसैनिया बर्मिंघम की ये रवायत रही है कि हम हमेशा मासूमीन की जो विलादत के जश्न होते हैं उनको बहुत ही पुरवकार तरीके से अकीदत व एहतराम से मनाते हैं। और क्योंकि ये साल हमारे लिए, क्योंकि ये अयाम खुशी हैं, अयाम जश्न हैं, शाबानियाँ है और ये हमारे लिए बहुत खुशी के अयाम होते हैं, लेकिन अफसोस है पाकिस्तान में होने वाले उस दर्दनाक वाक़या जो कि पेशावर में हुआ। जिन लोगों ने ये बर्बरियत की है उनको कैफर किरदार तक पहुँचाया जाए और हम इस वक्त उन तमाम शहदा के खानवादों को दिल में याद रखे हुए हैं और दुआ करते हैं कि खुदावंद कुदूस उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। बाबरकत महफिल में साहने पेशावर के शहदा के इसाले सवाब के लिए दुआ मगफरत भी की गई। इस मौके पर शहदा के लवाहिकीन की मदद के लिए फंड रेजिंग भी की गई, जिससे साहने पेशावर के जख्मियों की मदद भी की जाएगी। तकरीब के आखिर में नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वलादत की खुशी में केक भी काटा गया। आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम।